میری جانب بھی ہو ایک نگاہ کرم، اے شفیع الورا خاتم الانبیاء، اے شفیع الورا خاتم الانبیاء، آپ نور ازل، آپ شمع حرم، آپ شمس الضحیٰ خاتم الانبیاء، آپ شمس الضحیٰ خاتم الانبیاء، میری جانب بھی ہو ایک نگاہ کرم، اے شفیع الورا خاتم الانبیاء، مرسل مرسلا سرور اشیاء، ہادی سوجا مقبل مقبلہ، آپ کی ذات ہے باعث کنف کا، مرحبا مرحبا سبحان اللہ، جزاک اللہ، مرحبا مرحبا خاتم الانبیاء، میری جانب بھی ہو ایک نگاہ کرم، اے شفیع الورا خاتم الانبیاء، اے شفیع الورا خاتم الانبیاء، آپ ہیں حق نہ گئے، آپ ہیں حق رسا، سدرۃ المنتہا آپ کے زیر پا، آپ ہیں مظہر ذات رب العلا، رہبر حق نما خاتم الانبیاء، رہبر حق نما خاتم الانبیاء، میری جانب بھی ہو ایک نگاہ کرم، اے شفیع الورا خاتم الانبیاء، اے شفیع الورا خاتم الانبیاء، آپ نور ازل، آپ شمع حرم، آپ شمس الضحیٰ خاتم الانبیاء، میری جانب بھی ہو ایک نگاہ کرم۔ بہت شکریہ۔ اور چونکہ سارے ہی ثنا خان یہاں موجود ہیں، فوزیہ بھی ہیں، اور فوزیہ سے بھی ہم ایک نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سننا چاہیں گے۔ دعائے کلام پیش کر رہی ہوں۔ کرم مانگتے ہوں، عطا مانگتی ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتی ہوں، کرم مانگتی ہوں، عطا مانگتی
परेशानियाँ को घेरे हुए हैं, परेशानियों से पनाह मांगती हूँ। अल्लाह अल्लाह ऐ मेरे मौला, अल्लाह अल्लाह ऐ मेरे मौला। जज़ाकल्लाह फौजिया, थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। क्योंकि वक्त मुख्तसर अब रह गया है हमारे पास, और आपका खूबसूरत भी दुआया अंदाज अल्लाह करे कि बारगाह इलाही में मकबूल हो, और हम दोबारा हाथ भी उठाएंगे। और डॉक्टर जमील राठौर हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, हम चाहेंगे कि हम सब की तरफ से, हम सब के हक में, तमाम देखने वालों के हक में, आप बारगाह इलाही में दुआ के लिए हाथ उठाकर तो हमारी जो भी फरियाद है, इल्तिजाएं हैं, वो बारगाह इलाही में पेश कीजिए। सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। अल्लाहुम्मा रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्न मिनल खासिरीन। या अल्लाह या रहमत दुनिया वल आखिरह, हम गुनहगार वसीहकार तेरी बारगाह आलिया मुतालिया में हाजिर है। इलाहा, तेरी मुक़द्दस रात लैलतुल क़द्र का दामन थामते हुए, तेरे मलाइका को गवाह बनाते हुए, ए रब्बे कायनात, अपनी तमाम तर ख़ताओं के साथ, अपनी लग़ज़िशों के साथ, अपनी मासियत के साथ, अपनी गफलतों के साथ, अपने जराइम के साथ, मौला अपने कांधों पर गुनाहों की गठरी उठाए हुए, अपने ज़मीर पर गुनाहों का बोझ लिए हुए, तार तार दामन लिए हुए, दागदार क़ुबा लिए हुए, जुल्म और जबर से रंगे हाथ लिए हुए, रूहों की वीरान फसलें लिए हुए, जिस्मों की उजड़ी खेतियां लिए हुए, रब्बे कायनात चाक गरेबा लिए हुए, खाक आलूद जबीने लिए हुए, अल्लाह अपनी बंदगी के नजरानों के साथ, अपनी अबदियत के साथ, अपनी मुज़ल्लत के साथ, ए रब्बे कायनात, तेरी मुक़द्दस रात लैलतुल क़द्र में 10 बदुआ हैं। ए रब्बे कायनात, लैलतुल क़द्र के सदक़े में हमारे सारे सगीरा कबीरा गुनाहों को मुआफ़ फरमा दे। इलाहुल आलमीन, हमारे गुनाह तेरी कायनात की हर चीज से बढ़कर है। मौला, तेरे रेत के जर्रों से ज्यादा है, तेरे दरख्त के पत्तों से ज्यादा है, तेरे आसमान के तारों से ज्यादा है, रब्बे कायनात बारिशों की बूंदों से ज्यादा है, समंदरों के कतरों से ज्यादा है। लेकिन ऐ मौला, तेरी रहीमी से ज्यादा नहीं, तेरी शाने गफ्फारी से ज्यादा नहीं, तेरी सत्तारी से ज्यादा नहीं। तो ऐ रब्बे करीम, तेरी रहमते वासिया का सदका है कि हमारे जिस्मों को ऐ रब्बे कायनात अपनी रहमतों के पानी से, हमारे जाहिर को अपनी तरीक़त के पानी से, हमारे जंग आलूद क़ुलूब को अपनी बख्शिश के पानी से, और हमारी रूहों को अपनी तरीक़त के पानी से धोकर पाक व साफ फरमा दे। और ऐ रब्बे कायनात, आज उम्मते मुस्लिमा क़ारे मुज़ल्लत में डूबी चली जा रही है। ऐ रब्बे करीम, आज हम में फ़िरक़ा वारियत भी है, असबियत के बुत भी आस्तीनों में आ छुपे हैं। ऐ रब, हम न जाने किन किन के बंदे बन गए। हम सियासतदानों के बंदे भी हैं, फ़िरक़ा वारियत फैलाने वालों के भी बंदे हैं, अपनी ज़रूरतों के भी बंदे हैं। ऐ रब, हम तक़सीम हैं। तेरे महबूब ने तक़सीम इंसानियत को तेरी बारगाह में लाकर एक करके झुकाया था। जा अल हक व ज़हक़ल बातिल के नारे जरिए उन झूठे बुतों को पाश पाश किया था। ऐ रब्बे कायनात,
اور جو وہ سارے جھوٹے رنگ و نسل کے بت، اونچ اور نیچ کے بت، امیر اور غریب کے بت، وہ آج وطنی اور عربی کے اجنبی کے بت، اے رب آج وہ کمزور اور توانا کے بت، آج وہ حاکم اور رعایا کے بت، وہ سارے تفریقات کے بت آج پھر سے ہماری آستینوں میں آ چھپے ہیں۔ اے رب کائنات پھر سے نعرہ حق کے ذریعے انہیں پاش پاش کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے خاصائے خاصان رسل، وقت دعا ہے، امت پہ تیری آہ کے عجب وقت پڑا ہے۔ وہ جو دین جو بڑی شان سے نکلا تھا وطن سے، آج وہ پردیس میں غریب الغربا ہے۔ فریاد اے کشتی امت کے نگہباں، بیڑا یہ تباہی کے قریب آن پڑا ہے۔ کر حق سے دعا امت مرحوم کے حق میں، خطروں میں بہت اس کا جہاز آن گھرا ہے۔ جو تفرق اقوام کے آیا تھا مٹانے، اس دین میں اب تفرقہ آ کے پڑا ہے۔ شب قدر کے توسل سے اللہ سارے تفرقات کو دور فرما دے، عرض وطن پاکستان پر کرم فرما دے، ہماری بہادر افواج پر کرم فرما دے، ہمارے پاک رینجرز پر کرم فرما دے، پاک پولیس پر کرم فرما دے، وطن کے باسیوں پر کرم فرما دے، نفرتوں کے شعلے بجھا دے۔ اللہ ہم سب کو صحیح معنوں میں پکا سچا مسلمان بنا دے، اتباع مصطفیٰ عطا فرما دے، نبی کا عشق عطا فرما دے، عشق مصطفیٰ میں ہمیں رشک مجنوں بنا دے۔ اے اللہ ہمیں عشق مصطفیٰ میں فنائیت عطا فرما دے۔ اے رب ملک پاکستان کے کھیتوں کھلیانوں پر کرم فرما دے۔ اے رب رزق و روزگار کی وسعتیں عطا فرما دے، ہمارے کارخانوں پر کرم فرما دے، ہمارے قصبوں دیہاتوں پر کرم فرما دے، ہمارے حضرات و خواتین پر کرم فرما دے، ہمارے بوڑھوں اور ضعیفوں پر کرم فرما دے، ہمارے جوانوں اور بچوں پر کرم فرما دے۔ مولا آج کی رات روئے زمین پر جتنی دعائیں مانگی جا رہی ہیں اور جو دعا مقبول ہے اس مقبول دعا کا توسل و تصدق ہے، ہم سب کی دعاؤں کو مقبول و منظور فرما لے۔ آمین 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 یا رب العالمین۔ فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی شان حبیبہ مخبرا وآمرا ان اللہ وملائکته يصلون على النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صل علی سیدنا مولانا وحبیبنا وشفیعنا محمد معدن الجود والکرم۔ سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ بحق لا الہ قلب عاشق ہے اب پارا پارا، قلب عاشق ہے اب پارا پارا، الوداع کلفت ہجر و فرقت نے مارا، الوداع الوداع ماہ رمضان، الوداع سب سما ہو گیا
करना तार पर ये करम तुम मदीने में रमज़ान दिखाना, तुम मदीने में रमज़ान दिखाना। अलविदा अलविदा माह रमज़ान, अलविदा अलविदा माह रमज़ान, अलविदा अलविदा माह रमज़ान। सुभान अल्लाह। और वाकई वक्त गुजरते पता नहीं चलता। अभी कल ही हम खुश आमदीद कह रहे थे रमज़ान को, और आज 27वीं का मतलब शब हमने गुजारी है। अल्लाह ताला कबूल मंजूर फरमाए। और जो कोताही अक्सर कि ये मत देखें कि अभी इतने दिन रहते हैं, ये देखना चाहिए कि दिन कम हो रहे हैं, यानी कि अभी बहुत दिन पड़े हैं। पहली रमज़ान ही को सोच लेना चाहिए कि अल्लाह ने हमें अभी मौका दिया, हमारे पास 29 दिन बाकी बचे। और अब तो देखें ये अब एक ही ताकरात जिसका कि हम इंतजार करेंगे 29वीं, वो अगर नसीब में हुई तो फिर उस दिन भी हम रात कुछ अब तो माशाल्लाह फजर हो गई है। हाँ, लेकिन ये रात किस तरह गुजर जाती है पता ही नहीं चलता। पता नहीं चलता। बिल्कुल। अच्छा, अब मुफ्ती शमीम खान साहब सिर्फ दरख्वास्त करूंगी कि आखिरी चंद नसीहतें, कुछ बातें जो अगर आप हमें बता सकें इजाज़त लेने से पहले। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। देखिए, शब क़द्र तो अब फजर हो चुकी और हमारे यहाँ बस यही समझ है कि रात गुजर गई तो शब क़द्र ख़त्म हो गई। हदीस मुबारका है कि शब क़द्र का जो यौम है उसकी भी बड़ी फजीलत है। अच्छा, माशाल्लाह। ये जहन में रखिए। ये इसीलिए मैं इस नुक्ते पे बात चूँकि मौजूद हूँ तो बात कर लूँ कि शब क़द्र यकीनन मगरिब की और फजर की नमाज के साथ जुड़ी हुई है। लेकिन अहादीस मुबारका में मैंने आज ही फिर उसको रिवाइज़ किया, पढ़ा, गौर किया तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका है कि यौम शब क़द्र जो है उसकी भी बड़ी अहमियत है और उसकी इबादत की भी अहमियत है। अच्छा। तो आप यूँ समझिए कि अभी शब क़द्र ख़त्म नहीं हुई, आपको जो इबादत के लिए 24 आवर्स का वक्त मिला था जिसमें से आपने शायद 10 घंटे गुजार दिए और अभी 14 बाकी हैं, तो ये बाकी हैं, इसे ज़ाया न जाने दें। और इसमें भी अज्र व सवाब उसी तरह से है जिस तरह से शब क़द्र में है। अच्छा। तो ये बहुत अहम बात है। उमूमन लोग इस बात को नहीं समझते और नहीं जानते, लेकिन ये वक्त है, इसकी हर घड़ी। नींद तो हम पूरी कर ही लेते हैं ना। अच्छा, आम दिनों में भी जैसे आम दिन हमारे गुजरते हैं उसमें अक्सर कहा जाता है कि कोई भी लम्हा आम दिनों में देखिए एक लम्हा कबूलियत का होता है। ये शब क़द्र की फजीलत देखिए तो अपनी जगह है और इसका कोई इनकार नहीं है। बिल्कुल, शब क़द्र की फजीलत अपनी जगह। 24 घंटे में कहते हैं कोई एक लम्हा ऐसा आता है जो कबूलियत का, लेकिन मेरे नज़दीक, ये मेरी ज़ाती राय है और यकीनन असातिज़ा भी कहेंगे कि हर लम्हा कबूलियत का है। आपके अंदर से वो दुआ निकलनी चाहिए। कैफियत अगर वो दुआ आपके पास से निकलेगी, आपके कल्ब से निकलेगी, आपके अंदर से दिल की गहराइयों के साथ, बस वही दुआ कबूलियत का वक्त हर पुकारने वाले की पुकार हम तवज्जो नहीं करते, हम मुतवज्जा नहीं होते, अपने रब की जानिब हमारी तवज्जो नहीं होती। हाथ फैला लिए दुआ मांग रहे हैं, पता ही नहीं है दिमाग कहीं और, दिल कहीं और, नज़र कहीं और। हमें अगर अपने रब की तरफ अपनी पूरी तवज्जो को मुतवज्जा कर लें और जब हाथ उठाएं और हाथ ना भी उठाएं तो सर झुका हुआ है और आप जब अपने रब को याद कर रहे हो तो वो कबूलियत है आपके लिए। बहुत शुक्रिया, मेरे नज़दीक तो ये बात। बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब और आप तमाम हजरात का बहुत शुक्रिया। और रेहान भाई और फरहान भाई, मैं चाहूँगी कि इजाज़त लेते हुए आप कोई दुआया कलाम जो है वो शेयर करें हमारे साथ ताकि हम उसके साथ फिर इजाज़त लें अपने नाज़रीन से। और बहुत सारी दुआएं जो हैं जो हमने आज की, उनमें एक दुआ ये कि अल्लाह जो दुआएं हमने की उन्हें बारगाह इलाही में कबूल फरमा, जो दुआएं मांगने से रह गए उनको भी कबूल फरमा, जो दुआएं दिल में रह गई उनको भी तू सुनने वाला है, तू अलीम बिज़ातिस सदूर है, तू उनको भी सुन ले, उनको भी कबूल मंजूर फरमा। जो कोताही, जो खता, जो नक्स रह गया हम में, तू उससे दरगुजर फरमा और हमें माफ़ फरमा दे। सो हम यहाँ पर क्या ब्रेक लेंगे या प्रोग्राम वाइंड अप करेंगे? बिल्कुल। बल्कि मैं भी एक पैगाम देना चाहूँगा पूरी दुनिया को कि देखिए शब क़द्र जो है बेशक
بے شک بہت برکت والی رات ہے، اس کو کسی لمحہ ضائع نہ کریں، لیکن صرف آج ہی کے دن توبہ پر گزارا نہ کریں. گناہ انسان ظاہر انسان ہے، اس سے ہوتے رہتے ہیں. کوشش کریں کہ عام دنوں میں بھی استغفار کی تسبیح پڑھیں، بے شک، اور اللہ سے دعا کریں کہ اللہ میرے ہر وہ گناہ کو بخش دے جو میری دعاؤں کی قبولیت میں رکاوٹ بن رہا اور ہے. حضرت علی کرم اللہ وجہ کا قول سبحان کہ توبہ کی امید پہ گناہ اور زندگی کی امید پہ توبہ کو موقوف کرنا یہ سب سے بڑا گناہ، سب سے بڑا وہ عمل جو ہم کرتے ہیں. دعاؤں کی قبولیت میں سب سے بڑی جو رکاوٹ ہوتی ہے نا، وہ ہمارے گناہ ہی ہیں. بالکل. تو اس گناہ جو تالا بیچ میں پڑ جاتا ہے نا گناہ کا، اس کے لیے دعا کرنی چاہیے کہ اے اللہ ہمارے ہر وہ گناہ کو بخش دے جو ہماری دعاؤں کی قبولیت میں رکاوٹ. اور یہ بھی ہم اگر ایڈ کر دیں کہ ہر اس گناہ کو بخش دے جو ہم نے جان بوجھ کے کی اور جو ہم نے انجانے میں کیے، اس کی بھی ہمیں بریک لینی ہے. ابھی ہم اجازت نہیں لے رہے، بریک کے بعد جب آئیں گے تب آپ کا کلام جو ہے اس کے ساتھ ہم اجازت لیں گے. سو بریک کے لیے رکنے کے بعد پھر آپ سے ملاقات. جیسے جیسے ہمارے سیٹ پہ لائٹس جو ہے وہ جگمگاتی ہیں، اسی طرح باہر بھی اللہ تعالیٰ کا نور جو ہے وہ اب سپیدہ سحر جو ہے وہ نمودار ہو رہا ہے. 27ویں کی شب جو ہے وہ ہم سے گئی، اور اب 27ویں کا روزہ جو ہے اللہ تعالیٰ جو عبادتیں ہم نے کی ہیں قبول منظور فرمائے، جو ہم سے غلطیاں ہوئی ہیں انہیں معاف فرمائے، اور ہمیں اپنے نیک بندوں میں شامل کر لے، وہ ہم سے راضی ہو جائے کسی بھی طور سے، کسی بھی طرح سے. سو اجازت لیں گے آپ سے، اور آپ سب کا شکریہ ادا کروں گی میں کہ آپ سب کے آنے سے ہماری محفل سجی، ہم ذکر کی اور فکر کی محفل جو ہے یہ سجا سکے. سو آپ سب کی تشریف آوری کا بہت مبارکباد پیش کروں گا ماشاءاللہ A+A TV کی پوری ٹیم کو. اتنی خوبصورت محفل، پوری رات ماشاءاللہ لوگ ہمارے ساتھ شامل رہے. اللہ تعالیٰ ہماری اس محفل کو بھی قبول فرمائے. آمین. اور وہ کہتے ہیں نا کہ اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنی، فاعف عنا. سو پروردگار ہمیں بخش دے. سو میں اجازت لوں گی. ہماری بھی پہلی ہوسٹنگ کو اللہ قبول کرے. آمین. بالکل. آپ کا شکریہ کہ آپ نے میرا بہت ساتھ دیا اور مجھے بہت گائیڈ بھی کیا. لگا ہی نہیں کہ آپ کی پہلی ہوسٹنگ ہے، لگتا ہے آپ جیسے ہمیشہ سے ہوسٹنگ کرتے چلے آتے ہیں. نہیں، آپ کی محبت ہے کہ آپ نے یہ شرف دیا، اور میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں فرح باجی کا کہ انہوں نے اس لمحے میں ہر لمحے میری گائیڈنس بھی کی. میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. نہیں، بہت شکریہ آپ کا فرحان بھائی. سو اجازت لیں گے آپ سے، انشاءاللہ کل پھر سحری پہ آپ سے ملاقات ہوگی. اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ، اور ایک کلام جس کے ساتھ ہم اپنے روح و قلب کو گرما سکیں. جو جہاں جہاں جس حال میں ہے اپنے ہاتھوں کو بلند کریں. ابھی جیسے علامہ صاحب نے فرمایا کہ یہ اس دن بھی شب قدر ہے، اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے ہماری تمام دعائیں قبول فرمائے. خطا تو در گزر کر بے کس و مجبور کی، ہر خطا تو در گزر کر بے کس و مجبور کی. یا الہی مغفرت کر بے کس و مجبور کی. یا الہی مغفرت کر بے کس و مجبور کی. زندگی اور موت کی ہے یا الہی کشمکش. زندگی اور موت کی ہے یا الہی کشمکش. نکل جا تیری رضا پر بے کس و مجبور کی. نکل جا تیری رضا پر بے کس و مجبور کی. یا الہی مغفرت کر بے کس و مجبور کی.
اسے دینا جگہ اعلی علیین میں یا رب اسے دینا جگہ روح چل دے جب نکل کر بے کسو مجبور کی روح چل دے جب نکل کر بے کسو مجبور کی یا الہی مغفرت کر بے کسو مجبور کی اور نام اعمال میں حسن عمل کچھ بھی نہیں نام اعمال میں حسن عمل کچھ بھی نہیں لاج رکھنا روز محشر بے کسو مجبور کی لاج رکھنا روز محشر بے کسو مجبور کی یا الہی مغفرت کر بے کسو مجبور کی آمین. آخر میں چاہوں گا کہ میرے ساتھ مل کر جتنے ثنا خان ہمارے بھائی بیٹھے ہیں اور بہنیں بیٹھی ہیں سب مل کر آج کی شب کے حوالے سے دعا پیش کر رہا ہوں سب مل کر پڑھیں گے سینے میں دل میں ہے دھڑکن سینے میں دل میں ہے دھڑکن دھڑکن کی آواز تو اللہ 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 چاند سورج پہ ستاروں پہ حکومت ہے تیری تو وہ یزداں کے محمد کو ضرورت ہے تیری چاند سورج پہ ستاروں پہ حکومت تیری تو وہ یزداں کے محمد کو ضرورت ہے تیری ستار بھی تو ہی ہے غفار بھی تو ہی ہے جبار بھی تو ہی ہے قہار بھی تو ہی تو ایسا محمود ہے خود محمد پائے چاہے جسے روبرو اللہ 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 تو میرے عیب چھپاتا ہے ڈال کر پردہ میں گناہگار بہت بخش دے تو میرے گناہ تو میرے عیب چھپاتا ہے ڈال کر پردہ میں گناہگار بہت بخش دے تو میرے گناہ ستار بھی تو ہی ہے غفار بھی تو ہی ہے جبار بھی تو ہی ہے قہار بھی تو ہی تو جانتا ہے احوال دل کے سب کا مسیحا ہے تو اللہ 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 سینے میں دل میں ہے دھڑکن دھڑکن کی آواز تو اللہ اللہ اللہ
अल्लाह